बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि ईरान ने बाकायदा तौर पे सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान दिफाई मुआहदे में शामिल होने की दरख्वास्त कर दी है। दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है नाज़रीन, एक वीडियो सामने आई है, एक तस्वीर है जिसमें देखा जा सकता है कि पाकिस्तानी फौज के सिपह सालार जनरल आसिम मुनीर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ब्रीफकेस में एक ऐसा तोहफा दे रहे हैं कि जिसके बाद भारत जो है उसमें तो कोहराम मच ही गया, लेकिन नाज़रीन दुनिया भी अब समझना शुरू हो गई है कि पाकिस्तान जो मर्जी करेगा, अब अमेरिका पाकिस्तान के ऊपर किसी किस्म की कोई गिरफ्त नहीं करेगा। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का जो इत्तेहाद है वो तमाम के तमाम मुस्लिम ममालिक के अंदर जो है वो डिस्कशन शुरू हो गई है कि इस इत्तेहाद का हिस्सा बन के हम अपने ऊपर होने वाले मुमकिन हमलों से अपने आप को बचा सकें। और इसमें नाज़रीन जहाँ पे दूसरे अरब ममालिक जो हैं वो सीरियसली जो है वो सोच रहे हैं, वहीं पर नाज़रीन ईरान ने बाकायदा तौर पे पाकिस्तान और सऊदी अरब के बाद बाकायदा तौर पे तीसरा मुल्क के तौर पे शामिल होने का ऐलान कर दिया। और नाज़रीन अब वो जो चूरन अमेरिका की जानिब से अरसा दराज से बेचा जा रहा था कि ईरान तुम्हारे ऊपर हमला कर देगा, ईरान तुम्हारा दुश्मन है, ईरान तुम्हारे ऊपर जो है वो एटमी हमला कर देगा, वो मुकद्दस मुकामात और शहरों पे कब्जा करना चाहता है, वो ये करना चाहता है, वो करना चाहता है, यानी बहुत ज़्यादा ईरान के हवाले से अमेरिका ने इसको सऊदी अरब को डरा के रखा हुआ था। अब नाज़रीन जो ईरान है वो बाकायदा तौर पे इस इत्तेहाद का हिस्सा बनना चाहता है, यानी इस इत्तेहाद का हिस्सा बनने का मतलब आप समझ सकते हैं कि ईरान के साथ साथ ईरान की जितनी प्रॉक्सीज हैं, जिसमें लिबनान में हिजबुल्लाह है और यमन के अंदर नाज़रीन इंसारुल्लाह है, और ये जो इंसारुल्लाह यमन है वो भी अब बाकायदा तौर पे अगर ईरान शामिल हो गया तो समझ लें ये भी शामिल हो गए, और फिर सऊदी अरब को किसी किस्म का खित्ते के अंदर किसी मुल्क से कोई खतरा नहीं होगा। और ये बात नाज़रीन अब जो अरब मुल्क हैं उनको समझ, सऊदी अरब के जो हुक्मरान हैं उनको तो समझ आ गई, लेकिन नाज़रीन आज एक बड़ा बयान जो है ये जो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई के सीनियर नाज़रीन मोस्ट सीनियर जो है वो उनके मुशीर हैं और कौमी सलामती के मुशीर भी हैं और उनके जो पासदारान इनकलाब के जनरल भी हैं, इनका नाम जनरल रहीम सफ़वी है। इन्होंने नाज़रीन आज बाकायदा तौर पे एक स्टेटमेंट दी है जिन्होंने कहा है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो दिफाई मुआहदा हुआ है ईरान उसका बाकायदा तौर पे हिस्सा बनना चाहता है और हम चाहेंगे कि ईरान इस इत्तेहाद का हिस्सा बने और तीसरा मुल्क ईरान होगा उसमें। तो नाज़रीन ये बाकायदा तौर पे दरख्वास्त पाकिस्तान से कर दी गई है हाई ऑफिशल्स की जानिब से कि ईरान जो है वो इसमें शामिल होना चाहता है। तो नाज़रीन सऊदी अरब को भी इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि सऊदी अरब जब ईरान के हवाले से रिलैक्स हो जाएगा तो फिर इनको अंदाज़ा हो जाएगा कि अब इसके बाद हमने जो है वो आपस में तो लड़ाई नहीं होनी, लेकिन जो दुश्मन है इनके उनके ऊपर इस वक्त क़यामत बर्पा हो जाएगी, क्योंकि इसके बाद सऊदी अरब को कोई अरबों डॉलर के असलहा और गोला बारूद नहीं चाहिए होंगे। जिस तरह से मोहम्मद बिन सलमान का विजन 2030 है, तो उसके तहत फिर वो सारा पैसा जो वो अमेरिका को और मगरबी ममालिक को हथियार खरीदने में देते हैं, उनमें से आप यूँ कह लें 25% जो पैसा है वो भी अगर पाकिस्तान के साथ मिलकर प्रोजेक्ट शुरू किए जाएं, ईरान के साथ मिलकर प्रोजेक्ट, यानी एक जॉइंट जो मुस्लिम नाटो है उसके साथ साथ जॉइंट मुस्लिम जो आर्मड डेवलपमेंट है उसके हवाले से और रिसर्च सेंटर्स जो है उसके ज़रिए सारे के सारे ममालिक मिलके वेपन्स जो हैं वो बनाते हैं, जिसमें जदीद जंगी तैयारे बनाते हैं और तमाम तर चीज़ें जो हैं वो डेवलप करते हैं। जिस तरह से पाकिस्तान और तुर्की मिलके 5th जनरेशन जंगी तैयारा बना रहे हैं, पाकिस्तान ऑलरेडी जो है वो 4.5 जनरेशन JF-17 थंडर ब्लॉक 4 जो है वो डेवलप कर रहा है। तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो इसको एक दो आतशा बना देंगी अगर ये तमाम तर चीज़ें हो जाती हैं, तो जो कि नाज़रीन लाजमी होंगी। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि
ایران کے شامل ہونے کے بعد اب دیگر عرب ممالک جو ہیں ان میں کشمکش چل رہی ہے کہ کون تیسرا ملک ہوگا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے ایک اور سامنے آئی ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا، میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان کو امریکہ کی جانب سے جو VVIP قسم کے پروٹوکول دیے گئے، اور یہاں تک کہ مودی حکومت کی دم پہ پاؤں رکھنے کے لیے پہلی مرتبہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی فلیگ کے ساتھ اپنے کوٹ کے اوپر جو بیج لگایا تھا، جو بروچ لگایا تھا، وہ ایک جنگی طیارے کا بھی تھا، یعنی ایئر فورس کا بھی بیج لگایا گیا تھا، تاکہ ان کو بتایا جا سکے کہ بات تو تم سمجھ ہی گئے ہوگے۔ تو یہ ناظرین چیزیں سامنے آتی رہیں، لیکن اب ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس کے بعد آپ یوں سمجھ لیجئے کہ امریکہ پاکستان کے تمام تر ناز نخرے بھی برداشت کرے گا۔ پاکستان کی تمام جو اب دیکھیں ادھر ملاقات ہوئی اور اس کے بعد اقوام متحدہ میں پاکستان کے پرائم منسٹر نے جو اسرائیل ہے اس کے سمیت سب کو لتاڑ کے رکھ دیا، بھارت کو جو ہے وہ صحیح طرح سے دھویا۔ تو واضح طور پہ پاکستان کا موقف اور اپنا دو ٹوک الفاظ میں جو موقف ہے وہ دیا۔ اب ناظرین جو تحفہ دیا ہے پاکستان کے فیلڈ مارشل نے ان کو، وہ تحفہ ملنے پر جو ہے وہ سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ ناظرین بریف کیس ہے جس کو کھولا گیا ہے اور اس کے اندر کچھ چمکتے ہوئے پتھر ٹائپ کی چیزیں موجود ہیں، جن کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ریئر ارتھ منرلز ہیں جو کہ پاکستان کی جانب سے ان کو تحفے کے طور پہ دیے گئے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے اس وقت پاکستان کے پاس اپروکسیمیٹلی $8 ٹریلین، یعنی کہ 8,000 ارب ڈالر کے یہ ریئر ارتھ منرلز موجود ہیں، جو کہ امریکہ کی کمزوری ہے، کیونکہ ریئر ارتھ منرلز ہیں ان کے اوپر امریکہ چائنا نے پابندی لگا رکھی ہے، اور پاکستان سے یہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے پاس یہ وسیع مقدار میں موجود ہیں، اور اب جو ہے وہ ناظرین چائنا کو بھی اس چیز کا اندازہ ہے، تو چائنا کے پاس دنیا کے سب سے بڑے ذخائر چائنا کے پاس ہیں۔ اصل میں ذخائر کا ہونا نہیں ناظرین، ان منرلز کو نکالنا جو ہے یہ بڑی احتیاط کے ساتھ ان کو نکالا جاتا ہے، تو ان کو نکالنا سب سے بڑا آرٹ ہے۔ برازیل کے پاس بھی اس کے بعد بڑے ذخائر موجود ہیں، لیکن وہ اس کو اس طرح سے نکالتے نہیں ہیں۔ اسی طرح امریکہ چاہتا ہے کہ اپنی وہ جو کمزوری ہے ان کی، کیونکہ دنیا کی تمام جو دفاعی پروڈکٹس ہیں، جس میں جہاز ہے، جس میں جو گاڑیاں ہیں، موبائل فونز ہیں، سیٹلائٹس ہیں، سب کے اندر یہ ریئر ارتھ جو منرلز ہیں، یہ یعنی میگنیٹ جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ اگر نہیں ملتا تو پھر اس کا الٹرنیٹ بھی کچھ نہیں ہے، تو پھر چائنا سے بلیک میل ہونا ہی ہے۔ تو اب پاکستان کے سارے نخرے بھی برداشت کیے جائیں گے، اور پاکستان کے اندر بڑے پیمانے پہ امریکہ کی جانب سے انویسٹمنٹ بھی کی جائے گی۔ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان اس وقت راکٹ کی طرح جو ہے وہ اگلے بہت لمبے عرصے نہیں، سال 2 سال کے اندر آپ کو بڑی بلندی پہ جاتا ہوا دکھائی دے گا۔ آپ اندازہ لگائیے ناظرین، دنیا حیران پریشان ہے کہ امریکہ کے ساتھ کوئی ہنس کے بات کر لیتا ہے تو چائنا اس سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا۔ پاکستان کے پرائم منسٹر اور پاکستان کے جو آرمی چیف ہیں وہ شی جن پنگ کے ساتھ بھی خوش گپیاں لگاتے ہیں، اور اس کے بعد جو رشین پرائم منسٹر ہے اس کے ساتھ، رشین جو صدر ہے اس کے ساتھ بھی، وہاں پہ آذربائیجان میں، یہاں پہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے ساتھ، یہاں پہ امریکن پریزیڈنٹ کے ساتھ، یعنی سب کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان بڑے اچھے طریقے سے چل رہا ہے اور کسی کو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور یہی سب سے بہترین سفارتکاری ہوتی ہے، اور یہی سب سے بہترین طریقہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ دشمن کو اپنا دوست بناتے ہیں، اور کس طرح سے دوست بناتے ہیں کہ جو ان کی کمزوریاں ہیں وہ آپ کے پاس موجود ہوں، تو آپ ان کو اس پہ لے کے آئیں کہ آپ کی یہ ضرورت ہے، تو ہاں آپ کی یہ ضرورت ہم پوری کر سکتے ہیں، اور ہماری ضرورت کیا ہے۔ اب ناظرین پاکستان کے پاس اگر تیل اور گیس کے ذخائر موجود ہیں تو امریکہ نے کہا جی کہ ہم تیل اور گیس کے ذخائر نکالنے میں آپ کی مدد کریں گے۔ تو پاکستان کے پاس جو تیل اور گیس کے بڑے ذخائر ہیں، جن کے اوپر پابندی یا پھر جس کے راستے میں روڑے ہمیشہ امریکہ کی جانب سے اٹکائے جاتے ہیں، وہ پاکستان نے نکالنا شروع کر دیتے تو پاکستان کو تو کسی چیز کی ضرورت نہیں رہے گی۔ اسی طرح سے ریئر ارتھ منرلز ہیں، اس کے علاوہ ناظرین ریکوٹیک کے جو گولڈ کے اور تانبے کے اور بڑے پیمانے پہ دوسرے جو ذخائر ہیں ان کو نکالا جاتا ہے، تو ڈیفینیٹلی ہر پاکستانی کو اس کا فائدہ ہوگا اور ہر پاکستانی خوشحال ہوگا۔ اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیے گا کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ آپ کو پاکستان میں نظر آئیں گے، بلکہ دوسرے ملکوں کے لوگ بھی آپ کو پاکستان میں کام کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔